अहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। हमारा आज का लेसन जो है वो तारुफ़ हदीस और सुन्नत पर है, यानी इंट्रोडक्शन ऑफ हदीस सुन्ना जिसे कहते हैं। और कुरान का जो सिलेबस है वो हमारे उसमें शामिल था मिड टर्म के बाद जो सिलेबस है उसमें हम हदीस के हवाले से पढ़ेंगे कि हदीस का माना और मफ़हूम क्या है। आज का हमारा लेक्चर जो होगा वो हदीस के बारे में क्या कॉन्सेप्ट है। हदीस का लफ्ज़ सुनते ही हमारे जहन में जो चीज़ आती है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल अफ़आल या वो बातें जो नबी वसल्लम के सामने की गई और नबी वसल्लम फिर खामोश है, इस चीज़ का कंसेप्ट आता है। हदीस का जो लुग़वी मायना है उसमें उसका मतलब होता है कोई बात, कलाम या गुफ्तगू। और जैसे कोई वाक़या हो गया या कोई नई चीज़ होती है उसको भी अरबी में हदीस कहते हैं। अब इस लफ्ज़ हदीस का कुरान में जो इस्तेमाल है वो हम देखते हैं कि सूरह ताहा की आयत नंबर 9 में अल्लाह ताला फरमाते हैं औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम हल अताका हदीसु मूसा, क्या तुम्हें मूसा के हाल की खबर मिली, यानी उनकी बात के बारे में पता चला। और इसी तरह सूरत बरूज की आयत नंबर 17 और 18 में हल अताका हदीसुल जुनूद फ़िरऔन व समूद, क्या तुमको हाल मालूम है फ़िरऔन का और लश्करों का जो फ़िरऔन और समूद के थे। तो इन सारी उसमें लफ्ज़ हदीस जो है गुफ्तगू, बातचीत या किस्से के मायने में इस्तेमाल हुआ है। उसके बाद इस्तिलाही माना में जो हदीस है उससे मुराद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल यानी उनकी बात, उनका फ़ेल, नबी वसल्लम का कोई काम, या तकरीर का मतलब होता है खामोशी। अरबी में तकरीर का मतलब होता है खामोशी, यानी नबी वसल्लम के सामने कोई काम किया गया और नबी वसल्लम उस पर खामोश रहे तो वो उसकी नबी वसल्लम ने किस्म की अप्रूवल दे दी कि ये बात ठीक है। जैसे फ़जर की जो 2 सुन्नतें हैं, ये सुन्नत मौक़दा में इस तरह से आती हैं कि एक शख्स फ़जर की नमाज़ में शामिल हुआ, फ़जर की नमाज़ के बाद उसने 2 रकअत सुन्नत अदा की, तो नबी वसल्लम ने उनसे पूछा कि आपने कौन सी नमाज़ पढ़ी है, जमात तो भी होगी। तो उसने कहा कि या रसूलल्लाह मैंने वो फ़जर की 2 सुन्नतें पहले नहीं अदा की थी, वो मैंने अभी अदा की हैं। तो नबी वसल्लम उस पर खामोश हुए। तो इसका मतलब है ये एक ऐसा फ़ेल है जिस पर नबी वसल्लम ने खामोशी इख्तियार की, यानी उसकी अप्रूवल दे दी। तो ये 3 चीज़ें आती हैं इस्तिलाहन हदीस के मायना में। अब उसके बाद हम देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी हदीस के लिए या उनके जो आमाल हैं उसके लिए ज़्यादातर एक और लफ्ज़ हम सुनते हैं सुन्नत। एक तो नबी वसल्लम का मैंने आपको हदीस का बता दिया, एक होता है लफ्ज़ सुन्नत। अब सुन्नत और हदीस में क्या डिफ़रेंस है? थोड़ा सा डिफ़रेंस है। जो साबका उलमा है यानी जो कदीम उलमा है उनके नज़दीक इसमें कोई ख़ास फ़र्क नहीं पाया जाता था, दोनों हम मैनी लफ्ज़ में इस्तेमाल होते थे। तो बाद में जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो तरीक़ा है उसके लिए सुन्नत का लफ्ज़ इस्तेमाल होगा। सुन्नत का लफ्ज़ी मायना होता है खुला और कुशादा रास्ता, और इस्तिलाह में इससे मुराद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल, फ़ेल और तकरीर उसी चीज़ पे आ गया जिस तरह के हदीस में बताया गया। अब कुरान में लफ्ज़ सुन्नत का इस्तेमाल अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं सूरत अहज़ाब की आयत नंबर 33 में सुन्नतल्लाहि लती क़द ख़लत मिन क़ब्ल, जो पहले लोग गुजरे उनके मुतालिक भी अल्लाह का यही दस्तूर यानी यही तरीका रहा। सुन्नत से मुराद तरीका। और हदीस में आता है कि मन सन्ना फिल इस्लाम सुन्नतुन फलहा अजरहा, जिस शख्स ने इस्लाम में अच्छी बात कायम की तो उसको उसका अजर मिलेगा। अब यहाँ पर हदीस का जो लफ्ज़ी मायना है जिससे मैंने बताया कि हर वो बात जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल, फ़ेल और तकरीर की तरफ मंसूब हो तो वो जो है वो हदीस कहलाती है। थोड़े एडिशन कुछ उलमा ये भी कहते हैं कि वो नबी वसल्लम के जिस्मानी और इखलाकी वस्फ़ को अगर बयान कर रही है कोई चीज़ तो वो भी हदीस में आती है। तो जो सुन्नत होती है वो और हदीस तकरीबन हम मैंने लफ्ज़ के उसमें आता है। उसके बाद अखबार का लफ्ज़ आता है, ख़बर
ہر خبر جو ہوتی ہے وہ حدیث میں نہیں آتی، لیکن ہر حدیث کو خبر ضرور کہا جا سکتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی چیز کے بارے میں بتایا۔ اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ جو اقوال ہوتے ہیں ان کو آثار بھی کہتے ہیں، تو آثار رسول کہیں گے تو وہ حدیث اور سنت کے برابر ہوگا، اور اگر نارملی لفظ آثار بولا جائے تو اس سے مراد صحابہ یا تابعین کا اقوال و افعال ہوں گے۔ اب جس طرح ہم نے جمع القرآن کے بارے میں پڑھا تھا کہ قرآن کو کس طرح سے جمع کیا گیا، اسی طرح حدیث کو بھی جمع کیا گیا۔ کس طرح سے جمع کیا گیا، کس طریقے سے جمع گیا، تھوڑا ہم اس کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دور میں، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ تھے تو کچھ لوگوں کو جس طرح وہ قرآن کی آیات جو نازل ہوتی تھیں وہ لکھوایا کرتے تھے، تو بعض دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ ایسی چیزیں جو لکھوا دی تھیں اپنے ہوتے ہوئے، وہ قرآن کے علاوہ شروع میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع بھی کر دیا تھا کہ آپ اس کو نہ لکھیں، لیکن بعد میں جب لوگوں کو پتہ چل گیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیز قرآن کی ضمن میں لکھوائی وہ قرآن ہوگی، اور ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بتایا کہ یہ چیزیں اس طرح لکھ لو تو وہ لکھ لی گئیں۔ ایک دفعہ حضرت عبداللہ بن عمر کے بارے میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بھی بات سنوں کیا لکھ لیا کروں، کیونکہ آپ انسان ہیں اور کبھی غصے میں ہوتے ہیں کبھی خوشی میں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں کسی بھی حالت میں، کیونکہ میری زبان سے کوئی بھی چیز حق کے علاوہ نہیں نکلتی۔ اور ایک مرتبہ حضرت ابو ہریرہ جو سب سے زیادہ احادیث کے راوی ہیں، انہوں نے بھی کہا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دوستوں میں سے کوئی بھی مجھ سے زیادہ حدیث بیان کرنے والا نہیں تھا، کیونکہ سوائے عبداللہ بن عمر کے، کیونکہ وہ لکھ لیا کرتے تھے اور میں اس کو شاد کر لیا دیتا تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دور میں جو حدیثیں لکھوائیں، پہلا دور تو وہ ہے جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا دور ہے۔ ایک حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت لی تھی، انہوں نے وہ لکھی تھیں حدیثیں، اس کو صحیفہ صادقہ کا نام دیا گیا، اور اس میں تقریباً 1000 حدیثیں تھیں۔ اس کے بعد حضرت علی نے کچھ حدیثیں لکھی تھیں، اور وہ فرماتے تھے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس صحیفے کے علاوہ قرآن کے سوا کچھ نہیں لکھا۔ پھر کچھ تحریری احکامات ہوتے تھے، جیسے صلح حدیبیہ میں صلح حدیبیہ کے جو شرائط تھیں وہ لکھی گئیں، اور جب کچھ قبیلے اسلام قبول کرتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کچھ حکم لکھ کر بھیجتے تھے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف جو بادشاہ تھے اس دور کے، ان کو جو سورس آف میڈیم تھا، خط و کتابت تھا، تو ان کو خطوط لکھے، وہ بھی اس میں آتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث کا تحریری ذخیرہ تھیں۔ پھر اس کے بعد فتح مکہ کے موقع پر ایک شخص نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ یہ جو آپ نے جتنا خطبہ دیا ہے، جو الفاظ بولے ہیں، تو ان کو کسی سے کہ مجھے لکھ دیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ ان کے لیے بشاہ نام تھا اس بندے کا، یمن سے تعلق رکھنے والا تھا، بشاہ کے لیے لکھ دو۔ پھر حضرت معاذ بن جبل کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خط لکھ کر بھیجا جس میں لکھا تھا کہ سبزیاں اور جو کھانے پینے کی چیزیں ہیں ان پر زکوٰۃ نہ لی جائے۔ پھر حدیث کی کتاب میں تقریباً 22 ایسے صحابہ کرام کا ذکر ملتا ہے جن کے پاس احادیث یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات اور ان کی باتیں لکھی ہوئی تھیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ جو ہیں ان کے دل میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتنی محبت اور عقیدت تھی کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے لکھے ہوئے لفظوں کو شاد کر لیتے تھے، اور حضرت علی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سن کر حدیث کا جو ایک مجموعہ لکھا تھا وہ اپنے تلوار کی نیام میں محفوظ رکھتے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عباس جو ہیں ان کی جو جمع کردہ حدیث ہیں ان کا مجموعہ ان کے خاندان والوں کے پاس، حضرت ابوبکر صدیق نے ایک مجموعہ حدیث مرتب کیا تھا، اس میں تقریباً 500 حدیثیں تھیں۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری نے حضرت عمر کے خطبے اور خطوط بھی جمع کیے تھے۔ اسی طرح حضرت عبداللہ بن عباس جو ہیں ان کے پاس ایک حدیث کا مجموعہ تھا۔ حضرت عبداللہ بن عباس کا صحیفہ جسے ان کے شاگرد حمام بن منبہ نے روایت کیا، اور یہ صحیفہ جو ہے مسند احمد بن حنبل میں موجود ہے، اور اس میں اس صحیفے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو حدیث تھی وہ لکھی گئی تھی۔ اس کے بعد تابعین کا دور آتا ہے جس میں حضرت عمر بن عبدالعزیز ثانی جن کو عمر ثانی کہا جاتا ہے، سرکاری طور پر اس بات کا اہتمام کیا کہ حدیث کا جو نالج ہے، کیونکہ زیادہ تر وربلی زبانی، جس طرح ہم جمع قرآن میں دیکھتے ہیں کہ زبانی
اس کے حفظ کرنے پہ زیادہ زور تھا. تو احادیث بھی اسی طرح زبانی بیان ہوتی تھیں. استاد جو ہوتے تھے جیسے صحابہ تابعین جو صحابہ سے ملے تھے تو وہ صحابہ بولتے تھے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بات ایسے سنی، تو جو تابعی ہوتے تھے کہتے تھے میں نے حضرت ابو ہریرہ سے سنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا، یا حضرت عبداللہ بن عمر سے سنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا. تو اس طرح وہ ایک چین بنتی گئی. اور تابعین کے دور میں حضرت عمر بن عبدالعزیز نے اس بات کو محسوس کیا کہ صحابہ کرام دنیا سے رخصت ہوتے جا رہے ہیں، تو بعد میں اس چیز کی ضرورت محسوس ہوگی کہ ایز اٹ از حدیثیں جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی گئی لکھی جائیں. تو اس وقت پھر انہوں نے حکم دیا تو احادیث لکھی گئیں. اور اس وقت کیونکہ وہ سرکاری سرپرستی میں ایک کام ہوا، احادیث جتنے لوگوں کو جس کے پاس جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سن کر صحابیوں سے سن کر تھیں تو وہ احادیث جمع کی گئیں. یہ جو حدیث کا دور ہے یہ کافی ڈیٹیل اس میں ہے، تو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں اس کے بارے میں ڈسکشن ہوگی، کیونکہ ابھی آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ حدیث کے بارے میں جو بیسک کنسپٹس ہیں آپ کو حدیث کے وہ پتہ ہونے چاہیے. باقی جو حدیث کے مختلف ادوار ہیں، جو ان کے مختلف پیریڈز ہیں، کس طرح وہ جمع کی گئی، تو یہ انشاءاللہ ہم نیکسٹ کلاس میں کریں گے جو ہسٹری آف حدیث ہوگی. کچھ اسائنمنٹ میں اپلوڈ کر دیتی ہوں، آپ ادھر سے دیکھیے گا اور لیکچر میں یہ اپلوڈ ہو جاتا آپ کو بھیجتی ہوں. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.